बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन, इंजीनियर मिर्जा, याद कीजिए आज से 2-3 साल पहले जब हमने इसके खिलाफ वीडियोस बनाना शुरू की, उन वीडियोस में कभी कभार आपको याद होगा इक्का दुक्का लोग आके हमारे खिलाफ कमेंट्स करते थे ये कह के कि एक शख्स है जो आइडियली बहुत अच्छी गुफ्तगू कर रहा है, जो बाबों के खिलाफ बोलता है, जो हवाले देता है। तो यकीन कीजिए कि मुझे पहली ही वीडियो में यह अंदाजा हो गया कि यह शख्स झूठा और फ्रॉडिया है। मैंने तब ही बताना शुरू कर दिया कि यह शख्स जो कह रहा है कि मैं हवाले देता हूं, ये झूठ बोलता है। मेरी झोली भर दें, व्यूज जा रहे हैं। एक दफा पीर साहब, अब पीर साहब के बारे में मौसूफ क्या फरमाते हैं, जरा मुलाहिजा हो। पिछले वीक हमने हजरत पीर लटकन शाह साहब हफिज़हुल्लाह ताला अल मारूफ पीर खुरम अली खान, और अब हमने उनका नया नाम रख दिया है खुरम बिन बरखिया हफिज़हुल्लाह ताला। देखें, सैयदना सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम की उम्मत में आसिफ बिन बरखिया था, जिस हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का नाम, दाऊद को जिस तरह से प्रोनाउंस इसने अभी भी किया, जरा ज़हन में रखिएगा, नहीं तो पीछे करके दोबारा सुन लीजिए। दाऊद को कैसे, जैसे हुसैन को ये प्रोनाउंस करता है, दाऊद को कैसे प्रोनाउंस करता है, जरा सुनिएगा, और फिर आगे जो चवल मारा वो भी सुनिएगा। कि मैं तख्ते बिल्कीस को पलक झपकने से पहले हाजिर कर दूंगा। और आज उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हजरत खुरम बिन बरखिया हैं हफिज़हुल्लाह ताला, जिन्होंने ये दावा किया है कि मैं तेल पर 4 कुल पढ़कर दम करूंगा। कोई शिरकी अल्फाज नहीं, उन्होंने कहा मैं 4 कुल पढ़ूंगा और उसके जरिए मैं एक दायरा लगाऊंगा और इंजीनियर साहब उससे बाहर निकल कर बताएं। तो अल्लाह का शुक्र है कि हमने खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकदमा लड़ने की खातिर हजरत खुरम बिन बरखिया का ये चैलेंज कबूल किया और खत्म नबूवत का मुकदमा लड़ रहा है और पीर लटकन शाह से मुकाबला कर रहा है। सुभान अल्लाह। सुनिए जरा आगे। हजरत आसिफ बिन बरखिया के जानशीन नहीं है, बल्कि ये शैतान के हत्थे चढ़े हुए हैं, यानी कि दीन तसव्वुफ के मानने वाले हैं। हालांकि उसने कोई ऐसा दावा भी नहीं किया हुआ, वो कोई 3rd क्लास पीर है, नहीं है, सच है, झूठ है, लेकिन उसने ये किसी का जानशी होने का दावा नहीं किया हुआ। आपे ही उसका नाम रख के, आपे ही उनका जानशीन बना के, आपे ही अब मैं उनका जानशीन नहीं बनने दूंगा। जहां कहीं पर दीन तसव्वुफ का कोई नुमाइंदा सामने आएगा तो अल्लाह ताला उस वक्त कोई ना कोई खत्म नबूवत का मुजाहिद पैदा कर देगा, जो इंशाअल्लाह ताला उस फितने का खात्मा करेगा, जिस तरह के उसी खत्म नबूवत के मुजाहिद के जरिए अल्लाह ताला ने चिश्ती रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह, शिबली रसूलुल्लाह। बस अब इसके पास बेचने के लिए टोटल 3 जुमले बचे हैं, उसमें से एक जुमला ये आपके सामने पेश कर रहा है। अल्लाह इन फितनों का खात्मा करवाया तो इंशाअल्लाह ये जो जाली खुरम बिन बरखिया बनकर सामने आया है, हाँ जी, एक तो ये बन के आया है कि तुमने बनाया है, और ये जो चिश्ती रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह, आज से 100 साल 150 साल पुरानी बातें वो लोग कब्रों में पड़े हुए हैं, किताबों में बातें बंद पड़ी थी, रुल गई थी, मिट्टी डाल के उनको खुद ही ला के बेच के आप खुद ही उन पर झंडी के साथ पंखे हल के और उनको बेच रहे हो। बेशर्म आदमी, लानत है तुम्हारी शक्ल पर, घटिया आदमी। और तुम नाम इस्तेमाल करते हो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, नाम दीन का इस्तेमाल करते हो। ताला इनका खात्मा भी इसी प्लेटफॉर्म के हिस्से आना है इंशाअल्लाह ताला। मेरे नबी सा है ही कोई नहीं तेरे बाद। जो शख्स इतने खात्मे करने का दावेदार है कि मैं ये खात्मे कर चुका हूं और ये खात्मे कर दूंगा, मैं आपसे सवाल करता हूं, जरा रियलिस्टिकली सोच के देखिए कि जिन खात्मों का ये दावा करता है आपके इर्द गिर्द मुआशरे में, वो तमाम के तमाम लोग खत्म हो चुके? क्या दरबारों पे जिस तरह यह कहता है सचमुच वो जो फ्रॉडिये थे या धमाल डालने वाले, चर्स पीने वाले, क्या वो खत्म हो गए? या ओरिजिनली जेन्युइनली वहां पे जो आने वाले जायरीन हैं या उन बुजुर्गाने दीन को दीन का एक बुजुर्ग समझने वाले और उनकी कब्रों के ऊपर दुआएं मांगने वाले आने वाले लोगों में कोई कमी हुई है? ये कहता है कि मैंने फिरकों का खात्मा कर दिया। आप सबसे सवाल करता हूं, जरा सोच के देखिए कितने फिरकों का इसने खात्मा किया है, अपने इर्द गिर्द से हिसाब लगाइए। ये कहता है मैंने सारे बाबे मार दिए। कितने बाबों की कितनी किताबें इस वक्त मार्केट से गायब हो चुकी हैं? और सचमुच में ओरिजिनली जेन्युइनली
آپ ذرا سوچ کے اپنے ارد گرد دیکھیے، کیا واقعی اس کے آنے کے بعد سے رکھتی برابر کوئی پازیٹیوٹی آئی ہے؟ ایک اور دوسرا چیلنج آپ کو کرتا ہوں کہ سوچ کے دیکھیے اس کے آنے کے بعد کیا کوئی ایک بھی نیگیٹیوٹی نہیں آئی؟ کیا اس نے دین کے حوالے سے گند نہیں مارا؟ کیا اس نے دین کو چوک میں لا کر اس طرح سے نیلام نہیں کر دیا؟ کیا اس کے آنے کے بعد وہ جو ڈیسینسی تھی، جو دین کے حوالے سے لوگوں میں ایک سیریسنس تھی، کیا وہ ختم نہیں ہوئی؟ کیا اس نے جو دین پہ آلریڈی ایک جنریشن اپنے والدین، اپنے بزرگوں اور ارد گرد ان کے جو جمعہ پڑھانے والے ایون علماء تھے، ان سے جان کر، ان کو سن کر، کتابوں کو پڑھ کر، جو تھوڑا بہت، یہ ان لوگوں کی بات کروں جو اس کو عالم دین سمجھتے ہیں، وہ تھوڑا بہت دین کے اوپر عمل پیرا تھے، دین کی اساس کو سمجھتے تھے، کیا وہ بھی اب ڈی ٹریک نہیں ہو گئے؟ کیا اس نے دین کی وہ تمام تعلیمات جو واقعتاً قرآن کی تعلیمات ہیں یا حدیث کی تعلیمات ہیں، ان کے حوالے سے لوگوں کو منتشر نہیں کر دیا؟ یہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، یہ وہ شخص دعوے کر رہا ہے۔ آگے سنیے۔ اب شاہی کوئی نہیں۔ ظلم کی انتہا دیکھیں کہ ایک ایک کر کے تمام بریلوی علماء اپنے بلوں سے باہر نکل آئے ہیں، اور بجائے اس کے کہ مجھے اپریشیٹ کرتے، 1-2% کا شخص گھٹیا کی بھی کوئی بہت اعلیٰ ترین سپرلیٹو ڈگری کے اوپر جو شخص فائز ہے، جب آپ سنتے ہیں کہ یہ کوئی بھی علماء ہے کسی بھی فرقے سے، ان کے بارے میں یہ شخص کہتا ہے بلوں سے باہر نکل آئے ہیں، تو کیا یہ ان کی تضحیق اور توہین نہیں ہے؟ اگر وہ بلوں سے باہر نکل آئے ہیں تو تم بھی تو خود کو بارہا کتا کہہ چکے ہو، تو تمہارا پٹا بھی تو کھول دیا ہے، تم بھی تو دندناتے پھر رہے ہو کہ میں نے ایک ڈبہ پیر کو بے نقاب کیا ہے بقول ان کے۔ ہمارے نزدیک تو ایک تو وہ ڈبہ پیر ہے یا نہیں، یہ تو تم کہتے ہو، اور اس کو تم نے ایکسپوز ابھی کہاں کیا ہے؟ ابھی تو وہ تمہیں کہہ رہا ہے کہ تمہاری آؤں گا وہاں پہ اکیڈمی میں اور تمہارے میں آگے کپڑے اتاروں گا، تو ایکسپوز تو وہ تمہیں کر رہا ہے۔ صرف فرق اتنا ہے کہ وہ ایک ٹریڈیشنل بابے کی شکل میں، وہ بھی تمہارے جیسا شوبدے باز ہے۔ تم دونوں میں فرق کوئی نہیں ہے، تم اپنی طرح کے شوبدے باز ہو، وہ اپنی طرح کا ہے۔ تم نے اس کو ایکسپوز کیا یا نہیں، اس نے تمہیں ایکسپوز کر دیا، تمہیں تمہاری اوقات پہ لا کے کھڑا کر دیا کہ ویوز کے لیے انجینئر مرزا کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ یہ تمہاری کرتوت پہ لا کے بیٹا اس نے تمہیں کھڑا کر دیا ہے۔ ساری ڈبے ہیں۔ چلیں، انہوں نے اپنے سچے پیر، جن کو وہ کہتے ہیں پنجابی میں یا اردو میں سچے پیروں کو بچانا تھا، تو ایٹ لیسٹ مجھے اپریشیٹ کرتے کہ آپ نے ڈبہ پیر کا بڑھ کر مقابلہ کیا۔ ہمارے حصے میں یہ شرف نہیں آیا کہ ہم سامنے بڑھتے اور اپنے غوث قطب ابدال کا دفاع کرنے کی خاطر اس ڈبہ پیر کو بے نقاب۔ ہاں، اس لیے کہ وہ اس جیسے لٹکن پیر جیسے پیروں کو پیر نہیں مانتے، وہ انہیں شوبدے باز مانتے ہیں، وہ انہیں تماشا کرنے والے، بندر تماشا کرنے والے گلی کے آوارہ کتوں سے زیادہ اہمیت نہیں دیتے۔ انہوں نے اس کو کچھ نہیں کیا، وہ تمہاری کلاس کا تھا، تم نے اسے اہمیت دی، اس لیے وہ اس کے، اور تم کیا سامنے، اور تمہیں کیا اپریشیٹ کریں؟ تم ایک یوٹیوبر ہو، پیسے کے لیے یہ سب کچھ کر مر رہے ہو، تو تمہیں کون اور کیوں اپریشیٹ کرے گا؟ وہ لوگ جنہوں نے اپنی پوری زندگیاں دین کے نام پر وقف کر دی، وہ تمہیں اپریشیٹ کریں؟ جو شخص ڈالرز کے لیے مرا جا رہا ہے۔ اس کی بجائے انہوں نے مجھے گالیاں نکالنی شروع کر دی۔ پیر لٹکن شاہ صاحب حفظہ اللہ تعالی، المعروف خرم بن برقیہ حفظہ اللہ تعالی، ان کو یہ آن تو کر نہیں سکتے تھے، انہوں نے ایک اگلی گیم کھیلی اور یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ انجینئر صاحب نے اور پیر لٹکن شاہ نے مل کر ہمارے بزرگوں کو بدنام کرنے کے لیے سارا ڈھونگ رچایا۔ بولے اعوذ باللہ تعالی، میں تو اس بندے کو جانتا ہی نہیں تھا۔ اس بدنام تو ہے، تم دونوں مل کے کیا ہی کرو گے؟ مل تم گئے ہو، بدنام نہیں کر سکتے، بس اپنا کاروبار چمکا رہے ہو۔ وہ تمہارا یوٹیوب چمکا رہا ہے اور تم اس کا آستانہ چمکا رہے ہو، تم دونوں گھٹیا۔ تو اس لیے کسی بھی جینوئن عالم دین کو تمہارے بارے میں بات کرنے کی ضرورت کوئی نہیں، اور تمہارے خلاف ابھی تم کہہ رہے ہو کہ بولنا شروع، کون؟ کوئی اگزامپل تو دو ان علماء میں سے جن کو تم بریلوی علماء کہتے ہو، کس نے تمہارے خلاف بات کی؟ اور وہ کیوں بات کرے گا؟ کیونکہ وہ تو تمہیں ابھی بھی دو کوڑی کا گلی کا ٹپوری سمجھتے ہیں، تمہارے بارے میں بات کرنا وہ اپنی توہین سمجھتے ہیں۔ تو بات تو کی کسی نے نہیں۔
کا مقدمہ لڑنے کی کوشش کی اور الحمدللہ فی الوقت تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پلیٹ فارم کے ساتھ تائید کا معاملہ کیا ہے اور وہ اس وقت تک تو آ رہی ہے بیٹھنے سے. مستقبل میں امید ہے کہ بیٹھیں گے. اگر بیٹھیں گے تو ظاہر ہے کہ وہ تیل پر 4 کول پڑیں گے. اب تو انہوں نے اپنا چیلنج جو ہے وہ اس سے بھی آگے بڑھا دیا. وہ کہہ رہے ہیں میں ایک تھوک پھینکوں گا. جن لوگوں کو خطرہ تھا نا کہ وہ تیل میں کوئی کیمیکل گھول کر نہ ڈال دیں, انہوں نے وہ بھی خطرہ ختم کر دیا. انہوں نے کہا میں تھوک پھینکوں گا, میں اپنی جوتی رکھ دوں گا. اس کو یہ کراس نہیں کر سکتا. جی ناظرین, آپ نے ایک ڈبے پیر کا مقدمہ دوسرے ڈبے پیر کے خلاف دیکھا. بعد میں ہم نے آہستہ آہستہ اس کے دیے گئے جتنے ریفرنسز تھے, جب ان کو کاؤنٹر چیک کرنا شروع کیا تو پتہ یہ چلا کہ موسٹلی حوالوں میں تو وہ کوئی ساتھ ریفرنس دیتا ہی نہیں. مطلب یہ کہہ دینا کہ اس میں حدیث کے حوالے سے یہ آیا ہے, بخاری میں یہ لکھا ہے, مسلم میں یہ لکھا ہے, لیکن کہاں لکھا ہے بھائی, اور کون چیک کرتا ہے کہ یہ لکھا ہے؟ تو 80% تو اسی طرح کے تھے حوالے کہ جن میں کوئی اس نے ریفرنس نہیں دیا, صرف حوالہ نام کہ بخاری میں یہ لکھا ہے, کہاں لکھا ہے, اس کی ڈیٹیلز کیا ہیں, اس کا ریفرنس اور کانٹیکسٹ کچھ نہیں بتایا. تو وہ جھوٹ پکڑا گیا. باقی جو 15 سے 20% تھے ان میں سے اکثریت کا ترجمہ اور تشریح اس شخص نے غلط کی ہوئی تھی اور اکثر نمبر بھی یہ غلط بتاتا تھا. تو پتہ یہ چلا کہ یہ اس حد تک تو بات فراڈ ہے. پھر اس نے جو ایک آئیڈیل کریٹ کیا کہ میں پیسے نہیں کماتا, اور اکثر ہمارے وہ جو بہت پڑھے لکھے جناب وہ ٹکے ٹکے کے جو تھے صحافی کہ جی وہ تو سادہ آدمی ہے, سائیکل پہ گھومتا ہے اور موٹر سائیکل پہ گھومتا ہے, سادہ کپڑے پہنتا ہے. ہم نے تبھی کہا تھا کہ یہ بہت بڑا ڈرامہ ہے, بہت بڑا ڈرامہ, اور انتہا درجے کا فضول آدمی ہے. آپ کو یاد ہی ہوگا کہ پہلی ویڈیو سے ہی ہم اسے گلی کا ٹپوڑی اور 2 نمبر فراڈیا, تھڑے باز, مجمع باز کہتے تھے, اور آج وقت نے ثابت کر دیا کہ یہ وہ تمام تعریفیں اس وقت جو ہم اس کے لیے کہا کرتے تھے ان سب پہ یہ پورا اترا. آپ نے دیکھ ہی لیا. پھر اس کے بعد ہم نے کہنا شروع کیا کہ ان قریب یہ ایکسپوز ہوگا, تو یہ بری طرح ایکسپوز ہوا. پھر ہم نے کہنا شروع کیا یہ اللہ کی پکڑ میں آئے گا. آپ کو یاد ہوگا پچھلے سال انہی مہینوں میں یہ اللہ کی پکڑ میں بھی آیا اور اسے جیل بھی جانا پڑا. ہم نے کہا تھا کہ یہ اپنی چرب زبانی سے لتر کھائے گا, اور اس نے اپنی چرب زبانی کی وجہ سے لتر کھائے. ہم نے کہا تھا کہ یہ جو کہتا ہے وہ کچھ اور ہے, اندر کچھ اور ہے. یہ ایک انتہائی فضول قسم کا, 3rd کلاس قسم کا جو نام نہاد سکولر ہے. سکولر کوئی نہیں ہے یہ بندہ, اور وہ بھی وقت نے ثابت کیا. ہم نے کہا, اور جب یہ عمران خان کی تعریف کرتا تھا ہم تب بھی کہتے تھے یہ فراڈیا ہے. پھر اس نے باجوہ کی تعریف, باجوہ صاحب کی تعریف کی, ہم نے کہا یہ فراڈیا ہے. پھر وہ چلے گئے اور اب یہ نئے آنے والوں کی تعریفیں کر رہا ہے, اب یہ موجودہ حکومت کی تعریفیں کرتا ہے, اب یہ اسٹیبلشمنٹ کی تعریفیں کرتا ہے. فارمولہ اس کا وہی ہے, وہ جو ہوتے ہیں نا منافقین, بہت بڑے بلا کے انتہا کے بڑے منافقین والا اس کا فارمولہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے غلط کیا لیکن اب اسٹیبلشمنٹ ٹھیک کر رہی ہے. شہباز شریف سے غلطیاں ہوئی تھیں لیکن شہباز شریف نے یہ اچھا کر دیا, عمران خان نے یہ غلط کر دیا لیکن یہاں عمران خان اچھا بھی ہے. ہم جو ہے سنیوں میں سے ہیں لیکن شیعہ بھی ٹھیک کہتے ہیں, شیعہ یہ غلط کہتے ہیں لیکن سنی بھی ٹھیک کہتے ہیں. وہ گفتگو ذرا اس کے جملوں پہ غور کیا کیجئے کہ وہ اسی طرح کی پوری گفتگو کرتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو برا بھی کہہ دیا, اسٹیبلشمنٹ کی تعریف بھی کر دی. اب آیا کوئی پوڈ کاسٹ کرنے کے لیے تو پھر یہ خود کہتا ہے کہ میرے کلپ نہ کاٹو, لیکن اپنے کلپ وہیں سے دکھاتا ہے میں نے تو کہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ غلط ہے, لیکن اگلے ہی جملے میں کہا ہوتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے بغیر گزارا نہیں. یہی وہ شخص ہے جو عمران خان کو کہا کرتا تھا کہ اس ملک میں اب غدار وہ ہوگا جسے عمران خان غدار کہے گا, اور محب وطن وہ ہوگا جسے عمران خان محب وطن کہے گا. یہ عمران خان کی تب بھی بے جا تعریفیں کرتا تھا جو نہیں بنتی تھی, صرف اس کی خوشنودی کے لیے. یہ تب بھی صرف عمران خان کے لیے ملنے کے لیے مرا جا رہا تھا. یہ تب بھی اسٹیبلشمنٹ کی گود میں چڑھنا چاہتا تھا, اور پھر یہ شہباز شریف صاحب کا دور آیا تو یہ تب بھی مرا جا رہا تھا کہ کسی طرح مجھے حکومت سے سپورٹ ملے. ابھی بھی اس کو جہاں سے فیم, پیسے,
जहां से भी डॉलर्स कमाने का मौका मिलता है, वो भले इसका कोई जानी दुश्मन भी हो, गली के कुत्ते की भी तारीफ करनी पड़े, ये कर देगा। और अफसोसनाक अमर ये है कि लोगों को ये समझ नहीं आती, जो लोग इसके मुंह से कुछ अपने लिए अच्छा कहलवा के अपना इमेज बेहतर बनाना चाहते हैं, वो क्या सोच के बैठे हैं। ये अफसोस का मुकाम है। मैं कहता हूं, ये जिस शख्स की खिलाफ बात करे, समझ ले वो अच्छा आदमी है। ये जिसकी अच्छाई करे, समझ ले वो गलत आदमी है। अभी भी रिसेंटली ये देखिए कि इसने रजब भट्ट, क्योंकि रजब भट्ट के व्यूज से, और रजब भट्ट गलत बात कर रहा था और इसे पता था गलत बात के हक में बात करें तो व्यूज ज्यादा आते हैं, तो इसने रजब भट्ट के हक में वीडियो बनाई। अभी इसने जियो के लिए वीडियो बनाई, एस्टेब्लिशमेंट के लिए वीडियोस बनाई, गवर्नमेंट के लिए वीडियोस बनाई, मतलब ध्रुव राठी के लिए वीडियोस बना दी। जो भी एक ट्रेंड आएगा उसके लिए इंजीनियर मिर्जा वीडियो बनाएगा। अब हालात इतने खराब हो गए, जैसे आपको याद होगा कि हमने 2 माह पहले कहा कि ये शख्स अब सिर्फ मरा जा रहा है व्यूज के लिए, और व्यूज नहीं आ रहे, सब्सक्राइबर्स नहीं आ रहे। वो जो 3-3 लाख पे वीडियो जाती थी 24 घंटे में, वो 3000 पे जाकर रुक जाती हैं। तो अब वो उसको मौत वाक़या हो रही है। हालांकि बकौल इसके 2500-3000 तो इनके अपने चैनल हैं, बकौल इसके कि जी मेरे वो पता नहीं कितने चैनल हैं, और अपनी तरफ से उसने टिल लगाया हुआ है, लेकिन फाइनली चपेड़े खा रहा है, थप्पड़ खा रहा है, जलील हो रहा है और एक्सपोज हो गया बुरी तरह। और अभी रिसेंटली जब जियो न्यूज ने, बेशक उन्होंने गलती की है, उसको अब अल्लाह रखें, लेकिन यहां पे जब सारा पाकिस्तान कह रहा था जियो न्यूज ने गलत कहा, इसने कहा जियो न्यूज ने ठीक किया। यानी उसे था कि बस किसी तरह मीर शकीलुर रहमान की गोद में चढ़ जाओ, हाफिज आसिम मुनीर साहब की गोद में चढ़ जाऊं, एस्टेब्लिशमेंट की गोद में चढ़ जाऊं, हुकूमत की गोद में चढ़ जाऊं। लेकिन औकात तो इतनी ना, क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा, तो वो जितनी उसकी औकात थी, ये हाफिज आसिम मुनीर साहब की गोद में चढ़ना चाहता था, हुकूमत की गोद में चढ़ना चाहता था, और जितनी को इसकी औकात थी वो इसे मिल गया। अभी भी ये सारी गेम चल रही थी कि किसी तरह से मेरे व्यूज वापस आ जाएं। अब अच्छी बात तो इससे तवक्को की नहीं जा सकती थी, फाइनली इसे फिर मिलता है एक शख्स, यानी पूरे पाकिस्तान में अब अंदाजा कर लीजिए कि ये किस लेवल का स्कॉलर होगा और इसका क्या लेवल होगा, और ये किस हद तक जा सकता है व्यूज के लिए, पैसों के लिए। इससे अंदाजा लगाइए कि फाइनली अब जनाब इंजीनियर मिर्जा साहब, मुफक्कर, स्कॉलर, वो गए कहां हैं? पीर लटकन शाह के दरवाजे पे जाके कि पीर साहब, एक डब्बे आलम का मुकदमा एक डब्बे पीर के खिलाफ सुना, एक पीर लटकन शाह के खिलाफ एक यूट्यूबर लटकन शाह जो है, उनकी आपस में नूरा कुश्ती और वीडियोस और व्यूज और पैसे और डॉलर्स का आपने खेल देखा। ये ही इस इंजीनियर मिर्जा की, ये जो कहता है इंजीनियर साहब, ये 2 टके के प्लम्बर की औकात है। आपने